बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मक्की और मदनी आयतों की खुसूसियात। अजुक उन्वान छु मक्की तो मदनी आयतन हिज के खुसूसियत यन उलमाए किरामो लिखमज और अम सु सहल गसन प्रजनाउन कि मक्की सूर कुस मदनी सूर कुस या मक्की आयत कस मदनी आयत कस चनाचे कवायद कुल्लिया। कवायद कुल्लिया के मतलब गो मन तो अक्सर व बेशतर बल्कि मन तो तुई अख ला तो प्रिंसिपल तो कानून छु तुथ कि यमन सूरतन या आयतन मज यस वन वनो क्या चीज यम तिमन आयतन मज खुसूसियत आसन तिम आसन यम साथ वनो सा मदनी या मक्की क्या खुसूसियत करबा अर्ज। नंबर 1 यस सूरतस मज कल्ला लफ्जी कल्ला यमुक तर्जुम गसन अरबियस मज हरगिज नहीं सु हजरात मुफस्सिरीन फरमावन यह मक्की आयत यह मक्की सूरत। चनाचे हजरात उलमाए किराम जहाँ उलमाए किराम ये वनो मुफस्सिरीन उलमाए मुफस्सिरीन 15 सूर यिथ कर्मित मुतयन यथ मज जन यह आय करीमा आम। दोयम खुसूसियत यथ आय करीमस मन सजदे तिलावत सा सूरत मक्की सूर। यह अहनाफ नजदीक ये मसलक मजहब इमाम शाफी अलैहि रहमस निश चूंकि सूर हजस अंदर सजद अख तन हजरात उलमाए अहनाफन नजदीक चूंकि लिहाजा अहनाफन हिज कथ कर तो यथ सूरस अंदर सजदे तिलावत सु मक्की सूर। नंबर 3 सूर बकरा अलाव यथ मजन आदम तो इबलीस सूंद किस्सुक तज़किर वाक़िहुक जिक्र सु मक्की सिवाय सूर बकरा। सूर बकरा वर यथ मजन आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बे इबलीस सूंद वाक़िहुक तज़किर वो मक्की सूरा है। इथे कुछ ब्याक नंबर 4 हर वो सूरत जिसमें मुनाफिकीन का जिक्र है वो मदनी है। या सूरतस अंदर मुनाफिकन हुन तज़किर सच कन्फर्म मदनी सूर वो मक्की सूरत नहीं है। यथ मज जन 5 पॉइंट यथ मज जन जहादुक इजाजत आव दिन या तमकन अहकामन हिज तफसील आय वन वो भी मदनी है सुचुन मक्की सूर के। यमन आयतन मज यमन सूरन अंदर जहाद या जहाद की अहकामन हिंद तज़किरा वो मदनी सूरा है मक्की नहीं। यम खुसूसियात कह तम यम जन उमूमी अक्सरी इथे कुछ बे ना सॉरी युजन उथस तान यमोस कायदे कुल्लिया मीन्स अक्सर और बेशतर मामला यही है जो हमने बयान कर दिया। अलबत्ता बाज वन खुसूसियात वनो तिम यमन सूरतन या आयतन मज सो अक्सर तो उमूमन इक्का दुक्का हेक तथ अपोजिट तस। मसलन मक्की सूरतन मन उमूमन इस्तेमाल गुमुत या अय्युहन नास ए लोगो ए लुको। यमन लिहाजा सूरन मज या अय्युहन नास इस्तेमाल गुमुत या आयतन वनु वो मक्की है अक्सर और उमूमन। यमन आयतन मज गुमुत इस्तेमाल या अय्युहल्लज़ीना आमनु यम मदनी आयत ये मक्की आयत नहीं है अक्सर तो उमूमन कथ चल। मक्की आयत उमूमन लक्चित मुख्तसर मदनी आयत अम बरक्स ज़ेछित तवील तो बे अहकाम तिमन मज मुफस्सर। मक्की आयत लक्चि बे तिम मुख्तसर ये जन मदनी आयत ज़ेछ तवील और बे अहकाम तिमन मज मुफस्सर। मक्की सूरतन मन उमूमन तौहीद रिसालत आखरतुक बयान आमुद करन यथे इस्बात हशर व नशर यानी हशर व नशर क़यामत गज बरपा अमुक सबूत बे यथे
حشر و نشر منظر کشی کہ کیسا ہوں کیا حال احوال آسن قیامتس مز کیا حشر نشر کیا صورت حال آسی یتھے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امن آیتن من صبر اور تسلی آمد دن یہ بھی مکی ہے بے یتھے کہ یمن آیتن مز پتمن قومن ہنز واقعات بیان کرن یہ مکی ہے تو مکی آیتن من اکثر و بیشتر یا صورتن مز توحید رسالت آخرت حشر و نشر منظر کشی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام صبر و تسلیش تلقین بیتھے کہ پتمن امتن ہن قصہ یا واقعات بیان آمد کر یل زن مدنی صورتن یا آیتن مز خاندانی نظام کت کن گژھِ آسن تمدنی قوانین کیا گژھن آسن جہاد و قتال کے احکام کیا چھ حدود فرائض یم ای بیان کرن کمن آیتن مز مدنی آیتن یتھے کہ بیاکھ اکھ پوائنٹ مکی صورتن مز چھُ اکثر و بیشتر زیادہ تر مقابل بت پرستن ست یل زن مدنی صورتن مز چھُ یا مدنی آیتن مز چھُ مقابل اہل کتابن تو منافقن ست یہ ون اس تہ کینٛہہ تم من جملہ پوائنٹس یم زن مدد دین میانن طالب علم دوستن اور میں ہیتھ کمن چیز پرزناونس من یہ چھا مدنی آیت کن مکی آیت چا مدنی صورت کن مکی صورت لہذا اگر پٹھن آس کن جائے لکھت سورس یہ سا چھ مدنیاتن یا کن جائے لکھت زہادہ مکی یون یا لیکن مدنی یون یہ کیا آس لکھت سو اکثری اور عمومی آسن تت مز ہیکن ٲسِتھ اگر مکی صورت تت مز ہیکن مدنی آیت تہ ٲسِتھ اگر یتھے کہ مدنی صورت آس لکھت گۄڈنیتھ تت مز ہیکن مکی آیت تہ ٲسِتھ یم زن اسہ آواز چھک لوت یوان بہٕ عرض کران یمن آیتن من یم چیز یمن اوس اوتھس تان سوری پچھنا توجہ یمن آئے کریمن مز کی چیز پوائنٹز ون اخ انسان ہیک پنن طالب علم انداز تہ لگائیت اور طالب علم ہیکہ اخ ویژن پنن کریٹ کرت یمن رہنمائین تہ چیزن مز کی کس آیت ہیکہ مکی ٲسِتھ مدنی ٲسِتھ بے ون بہ خلاصتن کی چیز چھ تم یم زن قاعدے کلیہ یعنی اعلی کل ایسا ہی ہے ٹوٹل میں کیا یمن صورتن مز کلا لفظ آو وہ مکی یمن آیتن مز سورن مز سجدہ دنک تذکر آو وہ مکی یمن سورن مز آدم تو ابلیس سن ذکر سو مکی سوائے سورہ بقرہ یمن آیتن مز منافقن ہن تذکر سو مدنی یمن آیتن مز جہادک اجازت یا تمک احکام آئے بیان کرنا تم مدنی یم پوائنٹ تم ہائی لائٹ یم زن بالکل ایسا ہی ہے جیسا بیان کیا گیا البتہ ون چیز یم اکثر تو عموماً اکا دکا ہیکت اپوزٹ تہ ٲسِتھ کیا مکی صورتن من خطاب یا ایوہ الناس ست یل زن مدنی صورتن من خطاب یا ایوہ الذین آمنوا ست مکی صورت چھ لکچت مختصر مدنی آیت چھ طویل اور مفصل مکی صورتس من بیان آمد کرنا توحید رسالت آخرت حشر و نشر منظر کشی اور یتھے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہنز اگر ایشو چھ اکھ منٹ ساؤنڈ پرابلم عرض بہ کران یمن اتھے مکی صورتن من توحید رسالت آخرت اس بات آمد کرن کہ توحید کتنو چھو رسالت کتنو چھو کیا چھو آخرت کیا چھو حشر و نشر منظر کشی کیا چھو نبی علیہ السلام سا صبر تلقین کرن تسلی آئی دن پتمن قومن ہند واقعہ بیان کرن یم تمام چھ مکی صورت یمن مدنی صورتن مزاو خاندانی تمدنی قوانین جہاد و قتال کے احکام حدود فرائض ہند بیان تو یہ عموماً ہو سکتا ہے اکا دکا ہے کہ اپوزٹ مکی صورتن من زیادہ تر مقابلہ بت پرستن ست کیونکہ ماحول ہی وہی تھا اتھے کہ مدنی صورتن من اہل کتابن تو منافقن ست تقابل اور مقابل
یم پوائنٹس یم زن ضروری تھوان کم حوال مکی اور مدنی آیتوں کی خصوصیات کور ات اس عنوان قیم ام پتہ بیاکھ نزول کا وقت اور مقام آیت کم سات گئی نازل کت مقامس پہ گئی نازل فدا گساو علماء تفسیرن فدا گساو علماء محققین کہ تمو کر یم آیت تانچ کوٹ پنن کتابن اندر اور یمن دتک ناوی حالانکہ یہ اتنا اہم سبق نہیں ہے بپڑی جلدی جلدی کہ یت مقامس پہ آیت گئی نازل حضرات علماء کرامو تھو تات مقامس تمن آیتن تی مقام ناو جائے حض یا کنی وقتس مز گئی نازل تمو تھو کی آیت تمو تھو تات آیتن سوی وقت ناو مثلا 8 قسم کران ام قسم آیت ہسا نہاری تم آیت یم زن صرف دہس مز گئی نازل لیلی تم آیت یم زن صرف گئی راتس مز نازل صیفی یم زن سمرس مز یم زن گرمی مز گئی نازل نمبر 4 شتائی یم زن ونٹرس مز گئی نازل وند یو زن ین وول نمبر 5 فراشی یم زن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بستر مبارکس منز گئی نازل بسترس مز ورتمت آسن نمبر 6 نومی نیندر ہندس حالتس مز گئی نازل لیکن یہاں پر بالکل علماء کرام نے ایک کہا کہ نومی کہنا زیادہ صحیح نہیں ہے اگرچہ بازو لکھمت چھو لیکن علامہ ابن حجر عسقلانی علیہ رحمہ جیسے محقق علماء نے اس کی تردید کی ہے فرمایا نومی کیا کہ نندر ہندس حالتس مز گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پور نندر آسا پت گئی نازل ایسا کون یو زن آمت کہ انا آتینا کل کوثر گئی نازل نندر ہندس حالتس مز نہیں اس کی تردید علماء محققین نے کیا فرمو کہ نہیں بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اونگ یزن کھل نندر ونان تھوڑا بہت اچھا ونان ایسے بین الیقظۃ والنوم بیداری اور نیند کے درمیانی حالت اچھا ونمت علماء کرامو اغفاءۃ امچ ٹرم کرمز بیان تو یہ شیم خیر ون تو نومی یا ون تو اغفاءۃ یم آیت نازل گئی ات حالتس مز ستم سماوی یم زن نبی علیہ الصلوۃ والسلام آسمانس پہ گئی نازل یعنی معراج کے حالتس مز نمبر 8 فضائی نہ آسمان تو نہ زمین یعنی سینٹرس مز لیکن علامہ سیوطی علیہ رحمان امی سند کمزور کرن فرمون یمی سند چھن زیادہ قوی کی البتہ ہم سات یم زن نہاری لیلی صیفی شتائی فراشی نومی یا اغفاءۃ سماوی یہ 7 قسمیں یہ بالکل صحیح اسناد کے ساتھ ثابت ہے یم زن علماء کرامو کیا کر تفصیل بیان کی یم ٹائپچ آیت پتہ دت علماء کرامو ناو یم یا دتوس پلیس جائے ہن ناو یا دتوک وقت ٹائمک ناو علماء کرامن گساو فدا میں نے کل بھی ایک کہا تھا یہاں تو ٹاپک مکمل ہوا البتہ راتش کا دہراب رات کرے میں سے تھوڑا عرض کم ہی پہم آج کل بے راسکن تمہیں میں نے یہاں پر کل بھی عرض کیا تھا میں کرو رات عرض کیے اعتراض اس مشرقین مکہ طرف اور سوس تمن پنہ اعتبار باسان صحیح اعتراض سوس اعتراض یہ تم ونان اچھا ٹھیک تھی ونان اے محمد تہندی بقول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ عز و جل سن کلام ٹھیک اس مانو تیلی اللہ عز و جل سن کلام یل یہ یک بارگی مز سوری نازل گومت تم کیازِ پوائنٹ ونان دو وجہ اس موجود ونان کافر لکھ کہ یہ جملتن واحدتن عربیس مز ونان جملہ واحدہ میں ایک ہی بار میں قرآن پاک نازل گومتک اس تمن پن معیار دماغی اعتبار دو وجہ سے کہ یہ کوٹے گوس قرآن نازل گھن نمبر تورات انجیل تو زبور یہ اس تمن پتہ قومن پہ کن نت کن حدس تان ووتمت علم کہ موسیٰ علیہ السلام پہ گئی تورات نازل اور سا گئی یکبارگی میں نازل ٹھیک ہے تورات جب تورات جو موسیٰ علیہ السلام نازل گئی سا گئی یکبارگی نازل تو نبی سنس کیا ووت اگر یہ نبی دعویٰ کران یہ کلام الہی دعویٰ کران یہ کیا ووت یہ قرآن سورے جملتن واحدہ گو اخ اعتراض ام اعتبار اعتراض ونتو یا اس یہ معیار بہت ام اعتبار لہذا موسیٰ پہ گئی اکے ساتھ کتاب نازل عیسیٰ پہ گئی انجیل اکٹھے نازل زبور گئی داؤد پہ نازل علیہم الصلاۃ والسلام تو پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان پہ نازل گھن قرآن پاک اکٹھے بیاکھ ان بہت معیار یہ کہ چونکہ بڑی بڑی کثیر بناون عربیک ماحول بڑے بڑے قصائد دون دون ترن ترن ژورن ژورن صفاتن پہ اشعار اشعارک یم زن آسان مصر یمن ونان عربیس من ابیات
शेरस में चीज अबियात बैत यथ वन बैतुक जमा तो मिसरे यम अख बोड़ बोड़ कसीर बोजन वनन ये क्योंकि महारत रखते थे अरबी जुबान में अल गजब की सलाहियत थी इनके पास उमूमन ये मजदमन के जुमला वाहिदा में क्यों नाजिल नहीं हुआ कुरान नऊजुबिल्लाह मुझदिल नुकुस हम तो इतने बड़े बड़े कसीदे कहते हैं इकट्ठे कुरान पाक अगर दावा है अल्लाह का है तो वो तो भी एक बारगी में नाजिल होना चाहिए तो उनको कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए कुरान पाकन कोरत वारिहन जन याजी जवाब पेश ये तो मैं सूरह फुरकान का आयत कर कोट नकल से पढ़ बस और इतनी ही बात कहनी है ताकि सनी जहन मज ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बारस में जो मेराज तुन कि 53 वरियन केंसा रेतन को कुरान अजीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जात अतरस पर नाजिल ये क्याज गो नाजिल इतिस कालस चनाच कुरान पाक फरमान अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वक़ाल الذين كفروا लौला नज़्ज़ल अलैहिल कुरआन जुमलतन वाहिदा कज़ालिक लिनुसब्बित बिही फुआदक वरत्तलनाहु तरतीला वला यअतूनक बिमसलिन इल्ला जिअनाक बिलहक़्क़ि व अहसन तफसीरा ये सूरह फुरकान में अल्लाह अज़्ज़ा वजल करन बयान क्या वनन अथ ठीक है अल्लाह सूरह फुरकान आयत शिमागज कि काफिर लुक वनन कि तय पे कैज आव नहीं कुरान पाक अके साथ इकट्ठे नाजिल करना अल्लाह अज़्ज़ा वजल में जवाब आगज नंबर 1 लिनुसब्बित बिही फुआदक ये कोर इसलिए ताकि जमाव हो तुहंदिस दिलस मज ये कुरान पाक नुसब्बित बिही फुआदक फुआद कहते हैं दिल को ताकि ये कलाम पाक आपके दिल में हम आपके दिल में इसको जमाएं पूछो क्या आखिर उस एतराज उसके मूसा अलैहिस्सलाम पर गो इकट्ठे नाजिल कुरान अजीम इमन पैठ कैस गोन दरअसल जो किताबन में लिखित इमाम राजी अलैहि रहमा बयान कुरमु तफसीर कबीर वल तिम फरमावन चूंकि मूसा अलैहिस्सलाम पढ़े लिखे पैगंबर थे तिमन पर यकबारगी तवरात नाजिल गसन ज्यादा दिक्कत आमेज के लेकिन नबी अलैहिस्सलाम उम्मी ये उम्मी उनकी शान थी यह अगर इसमें नो टॉपिक खड़ा कि शायद उम्मी कोताही और नुक्स है आप रस्म का हरगिज नहीं इस पर कभी बहस करेंगे लेकिन खैर युत थे तो यार कि ये नबी अलैहिस्सलाम क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ओस ये क्या कह रहा हूँ नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उम्मी आसुन ओस खैर ये फख्र था लेकिन उस उम्मी अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमो कि लिहाजा उम्मी आसन सबब हेकन तो दुनियावी आबो गुलस में दुनियावी निजाम में क्या ये थे थोड़ा बहुत दिक्कत ये थे अल्लाह ताला फरमो अदल लिनुसब्बित बिही फुआदक हम जमा देंगे इसको आपके कल्बे अनवर पर इसलिए हमने इसको थोड़ा थोड़ा नाजिल किया जुमला वाहिदा में नाजिल नहीं किया याक वजह फरमो अल्लाह वरत्तलनाहु तरतीला और हम ताकि इसको हम थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे और वला यातूनक बिमसलिन इल्ला जिअनाक बिलहक़्क़ि व अहसन तफसीरा बे ये तोइनिश कलाम पाक वाते तुई करियो अत कलाम पाकस बड़ा बेहतरीन तशरीह शानदार तफसीर असल पॉइंट पर तफसीर और अत पर कैसे अमल पैरा चीज़ रात वो इसमें रात वजह उनकी अगर जुमला वाहिदा में गशा कुरान पाक नाजिल तो एक बार के मज गशन सारी कवानीन नाफिज और किसी के बस में नहीं था उन तमाम अहकाम पर अमल करना क्या मुश्किल गसान सारे अहकाम पर एक बार के मज क्या वन अमल करें खैर कुरान पाक ने पाने जवाब अच के हमने कुरान पाक एक ही दफा में नाजिल क्यों नहीं किया इसके अलावा भी जवाब दिए हैं आगे चलो टॉपिक क्लोज टू क्लोज अम पे ब्या चीज वन अगला टॉपिक सो तरतीब नुज़ुल और मौजूदा तरतीब अलहम्दु से लेकर तंपत सूरह बकरा अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब तंपत वन्नास ताम ये आज की तरतीब है हमारे कुरान पाक में और हमारे हुफ़ाज या अमे तरतीब सन पढ़न अच्छा वनन मौजूदा तरतीब लेकिन यूजन कुरान पाक नाजिल गो तच वनन तरतीब नुज़ूल क्या वनन नुज़ूली तरतीब वन तो तरतीब नुज़ूल इस तरतीब नुज़ूल तो मौजूदा तरतीब अत मन मा पानवन कंजक्शंस अत मन मा पानवन इख्तिलाफ
اتمز کیا غیرن ہوں تھوڑا بہت یمن ونن چھ مستشرقین تمن تھوڑا بہت ہو سکتا ہے ات پہ ما کنس اعتراض لہذا اس کو دور کرنا ضروری ہے. گۄڈنِچ کتھ چھِ یہ سمجھن یس زن ترتیب نزول چھ یمہ اعتبار نازل گو قرآن یس زن گۄڈنِچ سورہ وحی چھ اقرا دویم چھ سورہ مدثر تریم چھ بعض روایتن مز الحمد شریف کی روایت ون تہ ملان کہ کوتھس تان کت حدس تان گئی کی آیتن علامہ سیوطی علیہ رحمت کینسس حدس تان کی اقوال قائم کران لیکن شیخ تقی عثمانی دامت برکاتہ العالیہ چھ فرماون کہ اگرچہ ایڑی لگائی ہے حضرات علماء کرام نے بہت ساروں نے علماء کرام نے پہلے پھر میں مستشرقین کی بات کروں گا کہ ہم ثابت کر دیں گے ترتیب نزول کے قرآن پاک کے ساتھ نزول کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس پہ کم آیت کم سات کے نزل تم اعتبار کی کوشش کرم لیکن فرمو کہ یہ صحیح الاسناد نہیں اگرچہ علامہ سیوطی علیہ رحمت کوشش کرمز پانے الاتقانس مز یہ بحث کرنچ کہ کیا آیت تمو پیش کرمز کہ یم ترتیب سان ہسا گئی قرآن پاک نازل لیکن یہ حتمی نہیں ہے اور یہ صحیح الاسناد نہیں ہے اس کو صحیح الاسناد نہیں کہا جا سکتا دیکھو کیا ہے بہت اچھی بات ہے آپ کو سوال کرنا ہے کہ کیا حاض ترتیب نزولی کیا چھو تو ونن یہ نسا چھن صحیح الاسناد کی بہت اچھی بات ہے یہ سوال اس کا جواب سنیے چنانچہ کتابن اندر چھ لکھت حضرت نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین یمو تمام حضراتو تو خصوصا نبی اکرم صلی اللہ تعالی ذات اطہرت یم سات ترتیب از گسن قرآن پاک نازل یم ترتیب سان نازل گو تو ہیکو آسان الفاظ یہ یم ترتیب سان نازل گو قرآن ام ترتیب سان کرن نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن پاک محفوظ کرنچ کہین تہ کیا چھ ونن اتھ یہ صحابہان یا پان ذات اطہر سان کوشش کہ امے اعتبار کرہو قرآن پاک محفوظ نہیں بلکہ قرآن پاک کور تمو تھ ترتیبس پہ محفوظ یا کرنوک حضرات صحابہان تم کاتبین وحی اس زن موجودہ صورت حال یہ زن موجودہ ترتیب ٹھیک چنانچہ یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذات علی پہ قرآن پاک نازل گسنچ تکمیل گئی کس آیت کم سات اس وسمت یہ روز نسے یاد کسی روایت سے ثابت نہیں ہو سکتا ہے کہ فلانی آیت گئی فلانی ویت ہاں واقعاتن من آمت وی کہ فلانی جگہ گئی فلاں آیت اتکو زن بخاری ٲسِن مسلم ٲسِن بیٚیہِ کانٛہہ ٲسِن حدیث کتاب وہاں پر پس منظر لکھت یا سا گو فلانی واقعہ ست ٹچ فلانی واقعہ ست گئی فلانی غزوس پہ نازل کیا ونان ات یہ گئی فلانی غزوس پہ یہ آیت نازل وغیرہ وغیرہ ییژہن وہ تو الگ بحث ہے تیژہن ہیکہِ محفوظ گژھِتھ لیکن یہ گئی سورہ اقراچ آیت پتہ گئی سورہ مدثر پتہ گو الحمد پتہ گئی فلانی آیت پتہ گئی فلانی آیت پتہ گئی فلانی آیت اتکو زن پورا قرآن پاک نازل ہوا ایسا کسی روایت میں بھی محفوظ ہی نہیں ہے نہ صحابہ نے اس کی کبھی جد و جہد کی اور نہ اس کی محنت کی کہ اس کا رہا ترتیبی نزولی پر قرآن پاک جمع اس کی تو کبھی بات ہی نہیں آوا سمجھ چلو آگے البتہ اتنے میں اخ کت ضروری کریں کہ زن ہو سکتا ہے یہ میون دماغ ونان لیکن مجھے تو اس کا احساس ہے کہ ہو سکتا ہے مارکیٹس میں کی لک اما یہ ترتیب نزولی کیا جائے برقرار تھا ترتیبی نزولی آئی نہیں اس لیے باقی اچھی کرو جواب ترتیبی نزول آو نہیں اس لیے باقی تھو نہیں ترتیبی نزول اس کے اعتبار سے قرآن پاک اس مقصود مقصود اس قرآن پاک نزول ام اعتبار اگر گو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حسب ضرورت کنجے آیت کنجے اڑ آیت کنجے سور قوت اور وہی مزوس پانے جبرائیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون اتکزن برکن ون ون چلو یہیں پر کہہ دیتا ہوں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون یم ساز نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس پر وہی اس نازل سبدن کاتبین وہین اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آلو کرن آلو کلت اس ونن اے کاتبین یم تہ کاتبین وہی ون ام سات حاضر گژھان یہ آیت چھ لکھن فلانی آیتس پتہ اور فلانی صورت پتہ سمجھ یوان اور تو دبی یم چھ ہوئی ایسی بات نہیں بخاری تو مسلم ورٲے یم زن کتاب چھ سنن اربعہ ترمذی نسائی ابو داؤد ابن ماجہ گئی یم ژور کتاب بیٚیہِ چھُ مسند احمد
इन किताबों में 5 किताबन मन हाफिज इब्न हजर अस्कलानी अलैह रहमा हवाल सान सभी दिवन करित कि उस्मान गनी की ये जो हदीस है बिल्कुल सही है कि नबी अलैहिस्सलाम आलो करन कमन यमन कातिबिन वहियन कि ये आयत लिखियो तु फलनी सूरत फलनी आयत पत। लेकिन ये जो तरतीब नुज़ूल है इसके सिलसिले में नबी अलैहिस्सलाम ने बात ही नहीं कभी की। कभी एक आयत, कभी 2 आयत, कभी आधी आयत, कभी एक सूरत होती रही नाजिल, लेकिन अमिश करखे नहीं कि तुई करियो एमे एतबार लिहाजा करुख तरतीब नुज़ूली हुंद ख्याल लिहाजा रुद महफूज तसुकी गई आक दोइम का चवान मुस्तशरिकीन खुसूसन अंग्रेज है इसमें, उन्होंने इतनी ज्यादा मेहनत की तिमो कर यीचा ज्यादा खतरनाक मेहनत गोड़ बूझू तुम क्या मेहनत और कैज करक मेहनत। ये तो सवाल गोडनेत योय मुस्तशरिकीनों कर अंग्रेजों कर मेहनत टिल देन नाउ अब तक भी करते हैं वो मेहनत। तिमन हुन नजरिया वन ते अब अंग्रेजों के नाम 2-4 लिखे हैं मुफ्ती तकी साहब दामद बरकान उलूमुल कुरान में, मुझे वो नाम याद भी नहीं है और नशमे लिखमी तिम नशम कोट करमित अलबत्ता मे तमिस कत करन मुस्तशरिकीन हुंद ख्याल तिम वन यम सात जन जमे कुरान मसला आव अमुक जन जन जिमदारा बनाव साव हजरत ज़ैद बिन साबित बनाव रज़ियल्लाहु अन्हु कि कातिबिन वही मज कातिबिन वही मज ओ ज़ैद बिन साबित तिम मुस्तशरिकीन वन तिम वन ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये आयत कर नकल तिमो हसा लेश्तिम तमे एतबार कशिर पुन हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु मेज कुंजे एक आयत कुंजे 2 आयत कुंजे 3 आयत साहबिस यमि तरतीब हिसान ज़ैद बिन साबितस मेज आयत तमे हिसाब कर तिम कोट त करना त कोट तिम वन नाउज़ बिल्लाह तिहंदि दहन तिम के वन लिहाजा ये जन मौजूदा तरतीब यह ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये जन मुतफरिक तहरीर कर जमा सही तरतीब कर तिमो ये कुरान पाकस कायम। लिहाजा तारीखी एतबार नसा ये तरतीब सही तो पाए तकमीलस वाजमज के ये मुस्तशरिकीन और अंग्रेज कहते हैं इन जन तिमन मज इस्लामस पे रिसर्च करन वगैरह कुरान पाकस पे। लिहाजा कुरान पाक मौजूदा तरतीब तिहंद ख्याल मुताबिक अल-इयाज़ु बिल्लाह माअज़ल्लाह नाकिस और अत मन नुकुस और तिम बजामे खुद तिहंद गुमान मुताबिक वन नौ तहकीक और तहकीक करते रहते हैं और एक नहीं 10 अंग्रेजों ने आज तक इसके सिलसिले में किताबें लिखी है। लिहाजा हालांकि बूझ जवाब अमुक हालांकि फरमो कि वन जन हजरत उस्मान गनी सज रिवायत पढ़ सुनन अरबाहस मज या मुस्नद अहमद के हवाल गया मजीद कि तथ मज आव सराहतन वन कि नबी अलैहिस्सलाम पाने हजरात कातिबीन वहीयन कि तुम लेखन फलानी सूरत पे फलानी सूरत मज फलानी आयत पे, तो लिहाजा जो उनका एतराज है वो खत्म हो गया, वो अपने दिमाग से एतराज करते हैं। और यहाँ पर तो नबी अलैहिस्सलाम ने ज़ैद बिन साबित या दीगर सहाबा हजरत अमीर मुआविया, ज़ैद बिन साबित, अबू बकर, उस्मान, उमर ये वगैरह जो भी कातिबिन वही, अली, ये सारे तो कातिबिन वही थे, या इन सब से कह दिया युस्त आशा कि ये आयत ने क्यों फलानी सूरत में फलानी आयत है। लिहाजा जो आप लोग मुस्तशरिकीन एतराज करते हो तो तुम अपने दिमाग की बिना पर करते हो कि ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को नऊज़ु बिल्लाह पन्नी दिमाग एतबारी तरतीब कयम और कुरान पाक की तरतीब से नाक़िस, ये तो आप कहते हो, तो लेकिन इसकी सनद क्या है, जरा दलील तो बताओ। दलील तुम कहते हो ज़ैद बिन साबित ने जमा किया, लेकिन वो जमा तो कर, लेकिन वो तो पहली तरतीब रखी गई थी नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में ही, वहीं के उस कारण सिर्फ जमा करन कि केमिस शख्स ने क्या आयत लिखित, बस इतना ही काम किया। लेखुन उस लिखित उस गोडनेथी चाहे कथ पे लिखित, दलन पे लिखित, लेदरस पे लिखित, कनिन पे लिखित, तीरन पे लिखित, जो भी रिवायत में आया है, लेकिन वो तो पहले ही लिखा गया था मोहम्मद रसूलुल्लाह के जमाने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ब्याक चीज ये यूहुंद एतराज हालातन वाक़यातन और ख्यालात यम इस्लामी एतबार तिमन तमाम से मुतसादिम, बल्कि तमाम चीजें वाक़यात तलशी तस्वीर यहिंज गलत साबित गसन क्या दलाइल के अंबार है कि अत पर कायम गसित यम जन यम वनन छी। इसके सिलसिले में मैंने बस एक ही दलील पर इक्तिफा मुनासिब ही समझा, बे अलबत्ता ब्याक आयतुक अक जुज पढ़ब फरमो कि वन वन मुस्तशरिकीन, चलो अच्छी बात है,
روایتن تل سبھی یم سا زید بن ثابت کران آیت جمع یہ زن آخری آیت تمن می صحابہ نش سمیج قرآن پاک چک آیت من المومنین رجال صدقو آیت من المومنین رجال صدقو والی آیت می تمن آخرس من یل مستشرقین آسیا قول صحیح یہ مستشرقی قول تیل گسا آسن من المومنین رجال صدقو یہ گسا آخرس من آسن یہ تزن سورہ ناس آخری آیت حالانکہ ایسا ہے ہی نہیں اور یہ اس ونن کہ یہ آیت من المومنین رجال صدقو میج حضرت زید بن ثابت آخرت وہ یہ روایت صحیح سے ثابت ہے تو پتہ کہ لوگ یہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ بالکل سچی بات ہے چاہے ان کو کیا محنت کرنے دو لہذا اس کے ایمان تھون یہ زن ترتیب چھ قرآن عظیم یہ ترتیب چھ پان اللہ عز و جل کرمز بیان حضرت جبرائیل سن ذریعہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمہیں ترتیب سانو قرآن پاک لکھی اس لیے یہ ترتیب مقصود تیوس یہ ضرورت تھی یہ اہم تھی یہ اعتبار نازل گو یس ونان کیا ونان ترتیب نزول نو ضرورت یاد تھو نہ تھو صحابہ یاد اس کے بعد البتہ صورتن ہز پانوین یہ زن ترتیب سورہ بقرہ سورہ آل عمران سورہ نساء وغیرہ وغیرہ سورہ ناسس تائیں اس سلسلس من علماء کرامن ذرائع علماء کرام فرمان یمن صورتن ہز ترتیب یہ زن سور ون 1 2 3 4 114 صورتوں تک رکھے ات مز ذرائع اخ علماء کرامن ہز رائے کہ یمن ہز ترتیب یہ زن 114 سورن ہز یہ پان حضرت اللہ جل مجدہن بیان کرمز محمد رسول اللہ وحی زید بعض حضرات فرماون کہ یا سکر حضرات صحابہ پنی اجتہاد سے یم ساتھ جمع قرآن مسئلہ یم ذرائع لیکن حق کیا ٹوٹل حق کت یہ کہ اصل ہسا کر ترتیب سورن ہز بیان پان حضرت اللہ جل مجدہن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم البتہ سورہ ایک منٹ سورہ توبہ متعلق میول صحابہان کا سراحت کہ یہ کتس تو ہو اتنی زیادہ محنت کی اور اتنی باتیں یاد یہاں سے یاد کریمت جیسا کتھ لکھت قربان گساو صحابہان پیٹھ اور یمن محدثین تو مفسرین پیٹھ کہ کیا کوری موقوٹ سورہ توبہ متعلق چھن حضرات صحابہان انزن جمع قرآن کو بیڑو اس تلمت پنین فکن پیٹھ یمن چھن میلن ات سراحت نبی اس نش کہین ہو سکتا ہے ہو گیا ہوگا کیس کی کتاب میں لکھی اور روایت میں یمو کر اصل میں اجتہاد یمو کبار صحابہ پتھوک سورہ توبہ اجتہاد کرت سورہ انفال پت بس اسی ایک سلسلے میں روایت ہے کہ اس سلسلس مز گئی تم تذبذب شکار کہ یہاں اس صورت کو رکھیں گے کہا کہ اس کے سراحت میجین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پت کو اجتہاد پان پت ہو یہ سورہ انفال پت بس اسی ایک کے بارے میں باقی کسی صورت کے بارے میں حضرات صحابہ کا اختلاف ہے یہ گو اسی ویٹ پوٹ اڑہان کیا واریہ حدس تانی قرآن پاک کی یہ کہ ترتیب یزن نزول یزن نازل گسن یہ گو اس مکمل ام پت گس ون بیاکھ اکھ چیپٹر یہ شروع سہ الگ بحث ون سہ کیا سہ بحث اسباب نزول کیا آسن قرآن پاک آیت نازل گسنک سبب کیا بنے اس کے لیے آج ہی کہہ دیتا ہوں ز سبب اخ سبب کہین سبب بس کوئی واقع ہے ہی نہیں اللہ عز و جل کور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی نازل سا ضرورت سا حکم سا بیک ہے یہ ایک ہے دوسرا کہاں واقعہ گو کہاں قصہ گو کنسی ہند صحابی سن واقعہ گو یا کنسی مشرک سن واقعہ گو کافر سن واقعہ گو اللہ عز و جل کر ات متعلق آیت نازل اس ونان شان نزول یس ات وتمت یت آیتن ونان شان نزول یا اسباب نزول انشاءاللہ کل کے سبق میں ہوگی اگر زندہ رود اور اگر بھی پگا میں سبق پڑھنو تس شرطس پہ کل انشاءاللہ بیان کریں گے اسباب نزول نزول کی سبب کیا دیو اجازت روزو سلامت والسلام علیکم ورحمۃ اللہ البتہ امتحان عزیزن لکھے میسیج میں نے سمجھی ان کے لکھے السلام علیکم جو ایموجی ہم سنیپ چیٹ پر رکھتے ہیں کیا وہ رکھنے جائز ہیں وہ بھی انسان کی طرح ہوتے ہیں لیکن ہمیں اس کی آئیز نوز باقی سب چیزیں ڈیزائن کرنے پڑتے ہیں میر عالیہ اچھا ایموجی اس متعلق ات متعلق یم تی سوال پرسمت یہ گروپ اخ تت مز آسک
مفتی جی اے قاسمی تک من دم بہ جواب انشاءاللہ اکس دون دہن تین کہ ات متعلق پہ تھوڑا بہت میں کریں سرچ اور تھوڑا بہت جواب ژھانڈن انشاءاللہ پتہ ون بہ تفصیل سان دیو اجازت والسلام علیکم ورحمۃ اللہ